नाजरीन आदाब। दोस्तों, मैं हूं एतमाद, आपका मेज़बान। आप तमाम की मोहब्बत और दुआओं की बदौलत मुंसिफ चैनल के स्टाफ के मेहनतों के नतीजे में एक और नया प्रोग्राम हम आप तमाम के सामने लेकर आए हैं। इसका नाम है नजरिया। दोस्तों, आज हमारे लिए दो खुशी के दिन हैं। एक, हम आज यौम जमहूरिया हमने मनाया। दूसरा, मुंसिफ चैनल का 5वां साल भी मनाया जा रहा है। नजरियात प्रोग्राम को आज शुरू करने का मकसद मैं आपको बताता चलूं। आज रिपब्लिक डे जो मनाया गया, आज हमें 1950 26 जनवरी को दस्तूर हिंद को हमें तोहफे में दानिशवरान हिंदुस्तान, लीगल एक्सपर्ट्स और काबिल सियासतदान ने हमें दस्तूर हिंद दिया और एक नज़रिया हिंदुस्तान को दिया और हिंदुस्तान की आवाम को दिया कि किस तरीके से हमारे हिंदुस्तान को चलाना है और इसकी फलाह व बहबूद के लिए काम करना है। इसी अंदाज में मुंसिफ चैनल ये कोशिश करने जा रहा है कि इस प्रोग्राम नजरियात को आप समाज के सामने पेश किया जाएगा। हर हफ्ते तकरीबन पीर ता चारशुम्बा इस प्रोग्राम यानी पीर ता बुध इस प्रोग्राम को पेश करने की हम कोशिश करेंगे। इस प्रोग्राम नजरियात में हम हिंदुस्तान के मशहूर व मारूफ के साथ साथ संजीदा पॉलिटिकल एनालिस्ट, रिलीजियस लीडर्स और दानिशवरान को इस प्रोग्राम में पेश किया जाएगा, जो अपने नजरियात को आपके सामने रखेंगे और हम ये कोशिश करेंगे कि आप हिंदुस्तान और सारे आलम को एक अच्छे नजरिए से देखें। आज जो चाउस या फिर पुराशोभ माहौल हिंदुस्तान का बना हुआ है या फिर कहिएगा दुनिया में बना हुआ है, इसमें एक कॉमन शख्स, एक कॉमन आदमी बहुत ही परेशान है। इन्हीं चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए मुंसिफ चैनल ये कोशिश करेगा कि हिंदुस्तान के मशहूर व मारूफ दानिशवरान को इस प्रोग्राम में पेश करे ताकि वो अपने संजीदा नजरियात को बेहतर अंदाज में आप तक पहुंचाते हुए आपको अपने अतराफ व अकनाफ में हो रहे हालात का सही जायजा हासिल हो। दोस्तों, नजरियात आज के जो हमारा प्रोग्राम है, इसका आज का पहला उन्वान जो हम गुफ्तगू करेंगे वो होगा पॉलिटिक्स एंड रिलीजन। किस तरीके से पॉलिटिशियंस आजकल या फिर कहिएगा बहुत ज़माने से रिलीजन का मिसयूज करते आए हैं और कॉमन शख्स का एक्सप्लॉयटेशन करते हुए एक दूसरे को लड़ाने में अक्सर कामयाब होते आए हैं और बाज़ औक़ात हम इन चीज़ों को नाकामयाब भी बना चुके हैं। पॉलिटिक्स एंड रिलीजन पर गुफ्तगू करने के लिए आज हमने मुंसिफ के स्टूडियो में 3 स्कॉलर्स को मदऊ किया है। आइए मैं इनका तारुफ देता चलूँ। सबसे पहले मेरी सीधी जानिब हैं नानक सिंह निश्तर साहब। आप ऑनररी डायरेक्टर हैं इंटरनेशनल सिख सेंटर फॉर इंटरफेथ रिलेशन के। इसके साथ साथ आप एक बेहतर अदीब भी हैं, राइटर हैं और एक एनालिस्ट भी हैं। निश्तर साहब काफ़ी ज़माने से मुस्लिम, हिंदू और सिख इत्तेहाद के लिए काम करते आए हैं। इसके साथ साथ बहुत ही आप एक्टिव सोशल एक्टिविस्ट हैं। आपके बाजू में हमारे दूसरे जो गेस्ट हैं, आप रेवरेंड तिमोथी गट्टू पास्टर हैं। आप मेथोडिस्ट चर्च के पास्टर हैं जो हैदराबाद दक्कन में हैं। आपके बाजू में है इस्लामिक स्कॉलर आसिफुद्दीन मोहम्मद साहब। आप इंटरनेशनल एकेडमी फॉर कंपैरेटिव रिलीजन के प्रेसिडेंट हैं। दोस्तों, आज हमने इस प्रोग्राम में स्कॉलर्स को मदऊ किया है, ना ही कोई पॉलिटिकल लीडर्स को। स्कॉलर्स को इस प्रोग्राम में मदऊ करने का मकसद ये है कि हम आए दिन टेलीविज़न या न्यूज़ चैनल्स के ज़रिए डिस्कशंस देखते हैं जहाँ पर पॉलिटिकल लीडर्स ज़्यादा आपको नज़र आते हैं, लेकिन पॉलिटिक्स में जो रिलीजन का गलत इस्तेमाल होता है, इसमें रिलीजियस स्कॉलर्स या फिर स्कॉलर्स का क्या नज़रिया है, इस पर आज हम गुफ्तगू करने की कोशिश करेंगे। ये दोस्तों, प्रोग्राम का आगाज़ आगे बढ़ाते हुए गुफ्तगू का आगाज़ मैं आसिफुद्दीन मोहम्मद साहब से करना चाहूँगा। क्या वाकई आपका नज़रिया इस सवाल पर क्या होगा कि पॉलिटिकल लीडर्स जो है वो मिसयूज़ करते हैं रिलीजन का और एक्सप्लॉयटेशन होता है कॉमन पर्सन का? क्या आप इस पर कहना चाहेंगे? जी सर। ये वाकई में बहुत अच्छा सवाल है कि जमहूरियत में यानी डेमोक्रेसी में ऐसा होता है कि हर लीडर जानता है कि उसे महदूद मुद्दत के लिए सरबराह चुना गया है। उसके बाद वो चाहेगा कि उसकी रूलिंग बासलामत रहे और उसके बाद फिर दोबारा भी वो इलेक्शन में जीत कर आ गया है। वो कोशिश करेगा
کہ الگ الگ طبقوں میں لوگوں کو بانٹے. ڈیوائڈ اینڈ رول جو پالیسی ہے برٹشرز نے ہمیں دے کر گیا ہے, وہ پالیسی کے تحت وہ چاہے گا کہ لوگوں کو آپس میں بانٹے اور جو کیٹیگری ان کو زیادہ سائز میں نظر آئے ان کو اپیز کرتے ہوئے آگے بڑھے تاکہ وہ لوگ ان کے پیچھے ہمیشہ سپورٹرز کے طور پہ موجود رہیں. اسی میں چل کے ہم کو ریجن وائز ڈویژنس نظر آتے ہیں, کاسٹ وائز ڈویژنس نظر آتے ہیں, ریجن وائز ڈویژنس نظر آتے ہیں. یہ سارے ڈویژنس کے اندر سب سے زیادہ خطرناک جو شکل اختیار کیا ہے ہندوستان کے حالیہ پالیٹکس میں, وہ ہے ریجن کے حساب سے جو ڈویژن کیا ہے وہ سب سے خطرناک ہو گیا ہے. اس میں ہم نے دیکھا کہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ شہید ہو گئے ہیں, لاکھوں کی تعداد میں لوگ بے گھر ہو گئے ہیں. سارے برے نتائج جو ہیں ریجن کے حساب سے جو ڈویژن ہوا اس کے تحت ہوا ہے. جی, پولیٹیشینس کی ہمیشہ خواہش رہی ہے اور کوشش رہی کہ ایسا ہو, اس کو ایکسپلائٹ کرے, لیکن ہمیں چاہیے کہ اس کو روکیں. جی, I would like to ask the same question to Mr. Timothy Saab. What is your opinion on this question, whether some political leaders misuse religion and exploit the general public? Yes, we must be proud of being Indians first of all, because India is a country where diverse religions, diverse cultures exist in India. But the sad state of India is that without exploiting a religion, a religious party cannot survive. That is the sad state of India. And we see many of the political parties are misusing the religion, in fact. Actually, the religion has nothing to do with the politics. That's my opinion. Because religion, the intention of religion is to give peace of mind to a person, to give fulfillment, satisfaction, where he can rely upon a divine being. That is very much personal. But nowadays, the meaning of religion and politics has very much changed in India, and political leaders are being misusing the religion. That is the sad state of India. جی, مسٹر صاحب آپ کیا کہیں گے اس چیز پر؟ سیدھی سادی بات تو یہ ہے, سیاستدانوں سے میں توقع رکھنا کہ مذہب کی بات کر سکیں گے صحیح معنوں میں تو غلط ہے. اس واسطے کہ ان کا سبجیکٹ نہیں ہے, وہ ان کا سبجیکٹ تو ایکسپلوٹیشن ہے. کیسا استحصال کیا جا سکتا ہے, کیسا لوگوں کو الو بنایا جا سکتا ہے, کیسے ووٹ حاصل کیے جا سکتے ہیں, وہ ان کا سبجیکٹ ہے. اور اس لیے اپنے سبجیکٹ کے لیے کچھ بھی کام کر سکتے ہیں وہ. اس واسطے ہم کو اس سے شکایت نہیں ہونی چاہیے. شکایت ہم کو ایک عام آدمی سے ہے کہ جو اپنے اطراف و اکناف میں اپنے مذہب کی پیروی کرنے والوں کو اپنے مذہب سے جوڑتا نہیں. اس کا کام ہے کہ اپنے مذہب کو, ہم کو دعوت دے کے دوسرے کو اپنے مذہب میں ملانے کی ضرورت نہیں ہے. سوال یہ ہے کہ اگر کوئی مسلمان ہے تو اس کو اسلام کے بارے میں اس کو اپنے مسلمان بھائیوں کو بولنا چاہیے. کوئی سکھ ہے تو کسی سکھ کو سمجھنا چاہیے, تاکہ لوگ اپنے اپنے مذہب کو اسکرپچرز کی روشنی میں سمجھیں گے, اپنے مذہبی کتابوں کی روشنی میں سمجھیں گے, تو یہ ہاتھ کا کھلونا نہیں بن سکتے. ان کی لائل میں ان کو کھلونا بناتی ہے. جی بے شک. مسٹر صاحب یہ بھی بتاتے چلیں کہ جو مذہب کے نام پہ لڑایا جاتا ہے, میں سمجھتا ہوں ساری دنیا میں صرف ہندوستان ہی ایک ایسا واحد ملک ہوگا جہاں پر مذہب کے نام پر لڑایا جاتا ہے. نہیں, ایسا نہیں ہے. جی, دنیا تمام میں جہاں بھی جس کو جو بھی موقع ملتا ہے نفرت پھیلانے کے لیے یا اپنا کسی کا بھی استحصال کرنے کے لیے, چاہے باپ بیٹا کا ہو یا میاں بیوی کا, استحصال ایک ایسی چیز ہے کہ جس کو جہاں موقع ملتا ہے داؤ چلا لیتا ہے. ٹھیک ہے. آصف صاحب, میرا اگلا سوال یہ ہوگا آپ سے کہ ان حالات میں ایک کامن شخص جو ہے وہ ان سچویشن سے کیسے ڈیل کرے, جب پولیٹیکل لیڈرز ہو. کچھ پولیٹیکل لیڈرز سے کچھ پولیٹیکل لیڈرز قابل بھی ہیں جو اتحاد کو, یونٹی کو مد نظر رکھتے ہوئے, اب اس کا پرسنٹیج کتنا ہے یہ تو پبلک طے کر چکی ہے, لیکن باوجود اس کے اچھے پولیٹیشینز ہمارے پاس پائے جاتے ہیں. کامن شخص ان حالات میں اپنے آپ کو کیسا بچ کے یا بچا کر کے چلنا چاہیے؟ کامن مین کو یہ سوچنا چاہیے کہ جب اس کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے تو وہ ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے, نہ کہ کوئی انجینئر کے پاس جاتا ہے. اور جب اسے گھر بنانا ہوتا ہے تو انجینئر کے پاس جاتا ہے, نہ کہ ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے. اسی طریقے سے اگر اسے کوئی مذہب کی بات کرنا ہے تو پھر وہ مذہبی جو علماء ہیں, جو گرو ہے, جو اسکالرز ہیں, ان سے رجوع کریں. اور جب ان کو سیاسی معاملات میں کچھ ضرورت پڑتی ہے, جیسے کہ امپلائمنٹ
ایجوکیشن تمام چیزیں تو سیاستدان سے رجوع کرے. ان دونوں کے درمیان میں کامن مین کبھی کنفیوژن کریٹ نہ کرے کہ مذہبی چیز ہونا ہے تو سیاستدان کے پاس گئے. سیاستدان خود کوئی مذہب کا اسکالر نہیں ہوتا, وہ ہوتا ہے اپنے فیلڈ کا ایکسپرٹ. وہ لوگوں کو جیسا نانک سنگھ مسٹر صاحب نے فرمایا کہ وہ ایکسپلورٹ کرنے کا ایکسپرٹ ہوتا ہے, وہ اس کو ایکسپلورٹ کر لے گا. تو اس طرح سے کامن مین کو بچنا چاہیے کہ مذہبی چیزوں کے لیے ریلیجیس لیڈر سے رجوع کرے. اس کے ذریعے سے ہوگا یہ کہ مذہبی معاملہ بھی کلیئر رہے گا, سیاسی معاملہ بھی کلیئر رہے گا, ورنہ ہم سب کا نقصان اس کے اندر. جی مسٹر صاحب, پھر سے ایک بار میں چاہوں گا کہ آپ اپنی پسند رائے کامن شخص کے لیے کیا دیں گے؟ کامن شخص کے لیے ایکسپلائٹیشن سے بچنے کا ایک ہی طریقہ یہ ہے, خود علم حاصل کرے اپنے مذہب کے بارے میں. اس کے مذہب خود کے مذہب سے لا علمی اس کو جو ہے یہ ہتھیار بن جاتا ہے وہ ایکسپلائٹرز کے ہاتھ میں. جی اس کا سیدھا طریقہ یہ ہے کہ ہم مذہب کو اپنے اپنے اسکرپچرز, اپنے اپنے جو کتابیں ہیں, مذہبی کتابیں ہیں, اس کی روشنی میں اور اس کی تفسیر کو پڑھ کر اس کو سمجھنے کی کوشش کرے, اس کو زندگی میں اتارنے کی کوشش کرے, تو میں سمجھتا ہوں ان کی چالیں کامیاب نہیں ہوں گی. مشکل ہماری کا یہ ہے کہ ہم کبھی سوچتے نہیں کہ اس کی کیا ضرورت ہے. ہم رسمن مسلمان, رسمن سکھ ہیں, لیکن صحیح معنوں میں پریکٹسنگ سکھ یا پریکٹسنگ مسلمان نہیں ہے, یہ کہنا چاہ رہے ہیں. واٹ از یور اوپینین آن دس کوشچن مسٹر تیموتھی؟ Yes, brother. Actually, religion has to build a relationship with each other. It should improve love and peace with each other. But nowadays, politicians are misusing it and they're building walls around the people. So what a common man has to do in this situation? situation? The common man has to get awareness of what is truth in his own scripture. Yes. He should have a good education and good knowledge about his scripture, his or her own scripture. So according to you, the main reason how a common man is exploited by the leaders or some political parties, it is ignorance of their religion. Yes. جی آصف صاحب. جی بے شک صحیح. ان کے خود کے مذہب سے اگر وہ واقف ہو جائیں گے, جیسے کہ ہندو بھائی ہیں وہ لوگ ویداس کا مطالعہ کریں گے, اور کرسچن بھائی وہ لوگ بائبل کا مطالعہ کریں گے, اور مسلم ہیں وہ قرآن کا, اور اسی طرح سے گرو گرنتھ صاحب کا مطالعہ کریں گے, تو ان کو یہ پتہ چلے گا. اور اگر ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ان لوگوں کے درمیان کچھ ایسے کامن کمیٹیز بنے جو آپسی جو کامنالٹیز ہے, جس طرح سے ہمارا ادارہ آپ نے نام بتایا تھا کہ اسلامک اکیڈمی فار کمپیریٹو ریلیجن ہے, مختلف مذاہب کے درمیان جو کامنالٹیز ہے اس کو ہم لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. تو یہ چیز اگر لوگوں کے اندر آ جائے کہ بھائی ہمارے مذہب میں جو فنڈامنٹل تعلیمات ہے کہ خدا تعالیٰ ایک ہی ہے اور سارے انسان بھائی بھائی ہیں, اسی طرح سے دوسرے مذاہب کی کتابوں میں بھی ہے, لہذا ہم کو یہ چھوٹے چھوٹے جو ڈفرینسز ہیں ان کے پیچھے لڑائی نہیں کرنا چاہیے, ہمیں مل کے آپس میں بھائی چارے کے ساتھ جینا چاہیے. یہ میسج لوگوں کے اندر آ جائے گا انشاءاللہ. جی دوستو, ہم آج گفتگو کر رہے ہیں پروگرام نظریات میں پالیٹکس اینڈ ریلیجن پر, کس طریقے سے کچھ پولیٹیکل لیڈرز ریلیجن کا مس یوز کرتے ہوئے کامن شخص کا استحصال کرتے ہیں. اور اس عنوان پر گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ آج اسٹوڈیو میں 3 اسکالرز موجود ہیں. ایک ہندو اسکالر کو بھی ہم نے مدعو کیا تھا اس پروگرام میں, لیکن کسی وجوہات کی بنا پر وہ نہیں آ سکے. دوستو, میرا اگلا سوال نشتر صاحب سے یہ ہوگا کہ جو سچویشن پولیٹیکل لیڈرز, کچھ پولیٹیکل لیڈرز آج ہندوستان میں ہو یا پھر ساری دنیا میں پیدا کر رہے ہیں کہ ایک دوسرے کو لڑانے کی جو کوشش کی جا رہی ہے, ان حالات میں ریلیجیس لیڈرز کا یا پھر اسکالرز کا کیا ذمہ داری ہے, کیا ڈیوٹیز ان کے اوپر ہونی چاہیے ان حالات؟ آپ نے بڑا اچھا سوال کیا. یہ صحیح ہے کہ جو ریلیجیس لیڈرز ہیں وہ اپنی ذمہ داری پوری نہیں کر رہے ہیں. اس کی ایک وجہ ایک یہ ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کی کوئی بات سننے والا نہیں ہے. وہ ان کے لیے وہ ایک احساس, دوسرے احساس سے کمتری ہے. سماج میں ان کا کوئی مرتبہ نہیں ہے, سماج میں کوئی ان کو پوچھ کے دیکھتا نہیں. یعنی ایک تیلگو کا ایک ماں میرا سچ بولنا نہیں, گاؤں میں رہنا نہیں کہتے. تو وہی حالت ہے. وہ آدمی کو بولنے سے سنکوچ کرتا ہے, وہ میں بولے تو سننے والا کون ہے, اس لیے اچھا ہے کہ خاموش بیٹھے. یہ لوگوں کی جو خاموشی ہے یہ بڑھاوا دے رہی ہے. جی کم سے کم مذہبی جو لیڈرز ہیں ان کا کام ہے کہ بلا یہ سوچے کہ ہم کو ایسا بولنے سے کیا فائدہ ہونے والا ہے, کیا نقصان ہونے والا ہے, یہ سمجھ کے کہ میں ایسا بولنے سے میرا اللہ خوش ہوگا, میرا خدا تعالیٰ خوش ہوگا, جو میرا پیدا کرنے والا خوش ہوگا, میرا خالق خوش ہوگا. ان کے سامنے اگر یہ نظریہ رہا تو میں سمجھتا زیادہ اچھا رہے گا. جی تیموتھی صاحب.
what do you have to say about what are the duties of religious scholars and these pandits and ulamas in this situation? Yeah, they have a very important role in the present context of this situation. They have a great responsibility to bring awareness in their religious people. So first of all, they should interpret their own scriptures in the right way, and they should apply those truths to the present context in the right way. Yes. So in that way, they can develop peace and harmonious living among people of our country. Yes. Being a pastor of this Methodist Church, sir, what you think if all these religious scholars come on a common platform to express all these things in a peaceful manner to general public, how it would be? Yeah, that would be give a very good effect. We must take efforts to bring all the religious scholars and religious leaders to one platform where they can share their views and how they can approach certain problems of the society. आसिफुद्दीन साहब, आप क्या कहना चाहेंगे, क्या ड्यूटीज होंगे रिलीजियस स्कॉलर्स के इन हालात में? इन हालात में हम पिछले चंद साल से देख रहे हैं कि बाज़ तबक़ात के जो रिलीजियस लीडर्स हैं वो लोग बखूबी अपनी जिम्मेदारी निभा रहे हैं, अपने अवाम को अपने अखबारात के जरिए, चैनल्स के जरिए एजुकेट कर रहे हैं, उनके अंदर शऊर पैदा कर रहे हैं कि मजहब के लिए या फिर दूसरे मज़ाहिब की तरफ जो तासुब पैदा किया जा रहा है, उस तासुब की वजह से आप वोट ना डालें किसी पॉलिटिकल पार्टी को, आप ये देखकर वोट डालें कि कौन अवाम का ख्याल रखेगा, कौन अमन कायम रखेगा, ये सारी चीजें देखकर वोट डालिए। इस तरह बाज़ तबक़ात के उलमा कहिए, स्कॉलर्स कहिए, लोग कर रहे हैं। लेकिन बाज़ लोग ऐसे हैं जो देखने में लिबास उनका खास मजहब के टॉप के स्कॉलर्स हैं, लेकिन वो लोग आज एमपीज भी बने हुए हैं, रूलिंग पार्टी की तरफ हैं वो लोग। उनको आप देखेंगे कि रिलीजियस स्कॉलर होने के बावजूद वो लोग भड़कीले बयान देते हैं, वो लोग खुद भड़काते हैं, ये तक कहते हैं कि तुम या तो अपने आप को रामजादा मानो या फिर हरामजादा मानो। जी, इस हद तक प्रोवोकेशन जा रहा है। तो ये लोग रिलीजियस लीडर होना काफी नहीं है, इनको तौसीफ होना भी जरूरी है। तो ऐसे लोग जो लोगों को बंटवाते हैं और एक दूसरे को प्रोवोकेशन के जरिए से इलेक्शन में आगे बढ़ना चाहते हैं, इन लोगों को बैन करना चाहिए, इनके ऊपर प्रोहिबिशन होना चाहिए, चाहे रिलीजियस लीडर रहे चाहे पॉलिटिकल पार्टी रहे। जो लोग आवाम को बांटकर, खुसूसन रिलीजियस के लाइन्स पे बांटकर लोगों को एक्सप्लॉइट करना चाहते, लड़ाना चाहते, इन लोगों के ऊपर पाबंदी लगना चाहिए। जी आसिफुद्दीन साहब, मुझे ये लगता है कि जैसा कि अगर कोई मामला उठ जाता है, पॉलिटिकल लीडर रिलीजियन को लेकर उठा देते हैं, जिस शिद्दत से अखबारात में या मीडिया में उसका प्रचार भी होता है, उस शिद्दत से काउंटर अटैक या काउंटर जवाब जो है रिलीजियस लीडर्स की तरफ से नहीं आता है। क्या वजह होगी आपकी नजर में? बेशक सही है। अक्सर मीडिया हाउसेस जो हैं ये देखते हैं कि टीआरपी कितना आएगा एक प्रोग्राम का। बहुत कम मीडिया हाउसेस होती है जो संजीदा प्रोग्राम, जैसे कि आपको पता है कि संजीदा डिस्कशन हम चाह रहे हैं, लेकिन कई मीडिया हाउसेस चाहते हैं कि हॉट डिस्कशन रहे, टीआरपी बढ़े, सेंसेशन रहे। सेंसेशन नेगेटिव चीज को प्रोपेगेट करने में ज्यादा आएगी, पॉजिटिव चीज को प्रोपेगेट करने में कम आएगा। जैसे कि अगर एक कॉन्फ्रेंस बनाए, जैसे कि अभी तिमोथी साहब ने फरमाया और नानक सिंह साहब ने फरमाया कि सारे मजहबी लीडर्स एक जगह जमा हो जाएं और मैसेज ऑफ पीस दे दे, आपस में अमन भाईचारे का मैसेज दे दे, तो उसके अंदर ठंडा ठंडा रहेगा। जी, तो बहुत सारे मीडिया हाउसेस नहीं चाहेंगे कि वो बताएं जी, लेकिन अगर मीडिया हाउसेस जिम्मेदार हो जाए तो नेगेटिव न्यूज को कम उछाल कर बताना चाहिए और पॉजिटिव न्यूज को ज्यादा हाईलाइट करके बताना चाहिए, तब इंशाल्लाह सोसाइटी के अंदर अच्छी चीजें आएंगी। जी निश्तर साहब, आपका भी नजरिया यही है कि जो टेलीविजन हो या फिर अखबारात हो, इनमें जो पॉलिटिकल लीडर्स के स्टेटमेंट्स है जिसको ज्यादातर प्रोजेक्ट किया जाता है, उतना उलमाओं का या फिर रिलीजियस लीडर्स का नहीं किया जाता। वो उनकी मजबूरी है कि वो अखबार बिकाऊ पॉलिसी रहती है उनकी। वो जो हमारे नजरियात को वो पहले मुकाम देंगे नहीं, और ये देखो उनका अखबार पढ़ने वाला नहीं है। तो इस वक्त वो चाहते ये हैं कि जो है अखबार बिकाऊ पॉलिसी जो रहेगी उनकी, जिससे जो है उनका अखबार की ज्यादा डिमांड हो, लोग पसंद से पढ़ेंगे, भड़कीले या जो है चटखारे वाले खबरें वो पढ़ेंगे। हमारे जैसे लोगों की बातें कोई सुनता पढ़ता कोई भी नहीं।
नहीं सुना जाता है, इसीलिए तो हम इस प्रोग्राम को आज पेश कर रहे हैं। जी, आप कोशिश कर रहे हैं, अल्लाह ताला आपको आपकी कोशिश में कामयाब करे। We really appreciate the channel for such kind of platform arranging for the peace and prosperity of the nation. जी दोस्तों, आज का जो उन्वान हमने सेलेक्ट किया है पॉलिटिक्स एंड रिलीजन, इसको हम यही समझाना है, जैसे मैंने प्रोग्राम के आगाज में अर्ज किया था, आज हमको दस्तूर हिंद मिला था, आज ही हम इस प्रोग्राम को पेश कर रहे हैं ताकि आपको एक अलग नजरिया से वाकिफ करवाएं। हिंदुस्तान में हमेशा हम अखबारात के थ्रू या टेलीविजन या हम ही जो मीडिया वाले हैं पेश करते हैं कुछ इस किस्म के प्रोग्राम्स, जहां पर जैसा भी तीनों हमारे स्कॉलर्स ने कहा है कि उसमें कुछ मिर्च मसाला होना चाहिए और उसकी वजह से कुछ भड़काऊ चीजें ज्यादातर देखने को मिलती है। लेकिन बहुत सारे संजीदा लोग भी हमारे हिंदुस्तान में पाए जाते हैं। मुंसिफ टीवी ये कोशिश करेगा संजीदा अंदाज में इन लोगों को आप तक पहुंचाए और इनके नजरियात भी आप तक पहुंचाए। दोस्तों, अब वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का। जो खवातीन हजरात हमसे अभी जुड़े हैं वो फिर से एक बार हमारे इस उन्वान को नोट फरमाने, पॉलिटिक्स एंड रिलीजन पर गुफ्तगू की जा रही है और इस उन्वान पर गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में 3 स्कॉलर्स हैं, नानक सिंह निश्तर साहब, तिमोथी बैस्टर साहब और आसिफुद्दीन मोहम्मद साहब। आप भी इस इस्लामिक स्कॉलर हैं। गुफ्तगू जारी रहेगी लेकिन इस छोटे से वक्फे के बाद। बात की जो तालीमात मिली हैं उसमें माँ बाप का हक औलाद के लिए और औलाद का हक माँ बाप के लिए क्या है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत और आपकी तालीमात पर अमल किए बगैर निजात मुश्किल है। अब्दुल खदीर साहब ने बात से सवाल किया थे सब कि आमतौर पर आजकल जो शादियों में जो बेजा रसूमात की जा रही हैं और जिस तरीके से खराफातें या फिर रसूमात और फिर इसमें बेदरेग जो पैसा खर्च किया जाता है, ये कहाँ तक दुरुस्त है? इस्लाम में घोड़े और जोड़े की रकम लेना ये कतन हराम है और ये मर्दों की बेगैरती की बात है कि औरतों से किसी तरह के पैसे का मुतालबा करे और ये मर्द की मर्दानगी के खिलाफ है। राह हिदायत बराह रास्त देखिए हर हफ्ता और इतवार रात 9:30 बजे सिर्फ मुंसिफ टीवी पर। हुस्न जन्नत का जिसे रुखे ज़ेबा मिला, हाँ वो ज़मीन अर्ज़ कश्मीर है। संग मरमर से वादियाँ ये नीला आसमां, चश्मों की ज़मीन अर्ज़ कश्मीर है। सुहाना मौसम और खूबसूरत वादियाँ, मस्जिदों से बुलंद होती अज़ानें और मुक़द्दस ज़ियारतगाहें, मजहबी प्यार व मोहब्बत और यकजहती की मिसालें। कश्मीरी अदब व सखाफत और यहाँ की बेहतरीन फनकारी, कुदरती वसाइल तिजारत, सयाहत और दिलचस्प खेल। ज़माने की नजर इसको कुछ यूं लगी, है बेचैनियां पर खामोश अर्ज़ कश्मीर है। ना रहेंगे सदाए नशेब लोगों के बुलंद व बाला ये चमन अर्ज़ कश्मीर है। सियासी जंग और अवामी मसाइल, कश्मीरियों का दर्द, उनके आंसू और उनका हक, हर खबर व मंजर का अहाता करेगा खुसूसी खबरनामा। जम्मू से लद्दाख तक और लद्दाख से कश्मीर तक। मुंसिफ कश्मीर देखिए रोजाना शाम 7:30 बजे सिर्फ मुंसिफ टीवी पर।
नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आप तमाम का प्रोग्राम नज़रियात में मैं एतमाद खैर मक़दम करता हूँ। आज के इस प्रोग्राम नज़रियात का उन्वान है पॉलिटिक्स एंड रिलीजन, और इस उन्वान पर गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में 3 स्कॉलर्स मौजूद हैं। नानक सिंह निश्तर साहब, आप ऑनररी डायरेक्टर हैं इंटरनेशनल सिख सेंटर फॉर इंटरफेथ रिलेशंस के साथ साथ आप एक बेहतर अदीब यानी राइटर भी हैं और एनालिस्ट भी हैं। आपके बाजू में है रेवरेंड तीमूर्ति गट्टू पास्टर साहब, मेथोडिस्ट चर्च हैदराबाद दक्कन में हैं आप। आपके बाजू में है आसिफ उद्दीन मोहम्मद, इस्लामिक स्कॉलर, आपका इदारा है इस्लामिक एकेडमी फॉर कंपैरेटिव रिलीजन के आप प्रेसिडेंट हैं। आप तीनों स्कॉलर्स आज गुफ्तगू कर रहे हैं पॉलिटिक्स एंड रिलीजन पर। ब्रेक के बाद मैं आसिफुद्दीन साहब से दरख्वास्त करूंगा फिर एक बार कि रिलीजियस लीडर्स की जो ड्यूटीज़ है कहाँ तक वो जिम्मेदारी इन चीज़ों पर निभा रहे हैं, क्या इसमें मीडिया का ताउन है या उनको ताउन नहीं मिलता। मैं साहब से दरख्वास्त करूंगा इस पर एक बार फिर से रोशनी डालें। मैंने जैसे अर्ज किया था कि बाज़ तबक़ात के उलमा और स्कॉलर्स काफ़ी कोशिशें कर रहे हैं, लेकिन उनको मीडिया पर ठीक से प्लेटफॉर्म नहीं मिल रहा। लेकिन बाज़ तबक़ात के जो लीडर्स हैं या स्पिरिचुअल लीडर्स कहलाने वाले लोग हैं, जो प्रोवोकेटिव बयान दे रहे हैं, उनको ज़्यादा मीडिया में अटेंशन मिल रहा है, क्योंकि बाद मीडिया हाउसेज चाहते हैं कि मीडिया का मकसद मुनाफा कमाना मेन मकसद है। वो चाहते हैं कि मुनाफा कमाएं, उसके लिए टीआरपी बढ़ना चाहते हैं, उसके लिए वो लोग एडवर्टाइजमेंट हासिल करना चाहते हैं। तो इस तरह से उनकी थिंकिंग है कि जो चीज़ में ज़्यादा व्यूवरशिप आएगी वो चीज़ से एडवर्टाइजमेंट आएगा, वहां से उनका मुनाफा रहेगा। लेकिन अगर वो लोग समाज की तरफ अपनी जिम्मेदारी को रियलाइज करेंगे तो वो लोग ऐसे लोगों को नहीं बुलाएंगे जो भड़काऊ भाषण देते हैं, ऐसे लोगों को बुलाएंगे जो संजीदगी की बात करते हैं, समझदारी की बात करते हैं, आपस में भाईचारे की बात करते हैं। तो ये सारे मीडिया हाउसेस की एक मुश्तरका जिम्मेदारी है कि एक पॉजिटिव और कंस्ट्रक्टिव मैसेज देने वाले लोगों को आगे बढ़ाएं और नेगेटिव और डिस्ट्रक्टिव मैसेज देने वाले लोगों को पीछे करें, ताकि समाज में अमन रहे। वरना हम देख रहे हैं दुनिया में कई ममालिक हैं जहां पर आपस में कत्ल गारतगिरी आम है, हर रोज हो रहा है। तो क्या मीडिया हाउसेस चाहते हैं कि इंडिया भी कल के दिन खुदा न खास्ता उस तरह बन जाए? अगर वो नहीं चाहते कि वैसा मुस्तकबिल इंडिया का रहे, तो उनको चाहिए कि जो अमन और भाईचारे की मैसेज देने वाले मुखर्रीन रहेंगे या उलमा रहेंगे, स्कॉलर्स रहेंगे, उनको आप आगे बढ़ाएं और उनके मैसेज को आवाम तक पहुंचाएं, ताकि सोसाइटी में बेहतरी और खुशहाली रहे। जी, बहुत बेहतर, आपने इस पर तबसरा किया। दोस्तों, पहले कुछ पॉलिटिकल लीडर्स इस किस्म के हरकत कर रहे हैं। किस किस्म के हरकत है, इस पर भी हम गुफ्तगू कर लेते हैं। 2-3 महीने गुज़िश्ता से कुछ चीजें उभर कर मीडिया में आई है, जिसको बाज़ वक़्त इसका वायलेंट तरीके से प्रोटेस्ट भी किया गया। एक ऐसा ही प्रोटेस्ट था फिल्म पीके को लेकर, जिसके इम्पोर्टेंट जिसमें रोल अदा किया था वो आमिर खान थे। पीके को लेकर क्या प्रोटेस्ट हुआ, इस फिल्म में क्या चीजें बताई गई, मैं नानक सिंह निश्तर साहब से दरख्वास्त करूंगा कि पीके फिल्म पर आप क्या कहना चाहेंगे, आपका इस मूवी को लेकर क्या नजरिया है। उमूमन हिंदुस्तान में जो प्रोटेस्ट किया गया था ये कहकर किया गया था कि पीके मूवी में मज़ाहिब के खिलाफ भड़काने की कोशिश की गई या बताने की कोशिश की गई। निश्तर साहब से मैं इस पर चाहूंगा। एतमा साहब, ना मैं पी कर आया ना आपने पी के भी बिठाया, ठीक पिला के बिठाया, ठीक, फिर भी आप पीके के बारे में पूछ रहे हैं हमसे। देखिए, सिखिज्म का नजरिया ये है कि मैं जो बोल रहा हूँ वो सही है, मगर दूसरा जो बोल रहा है वो भी गलत नहीं है। ये हमारी बुनियाद है। पीके की कंट्रोवर्सी के बाद में मैंने पिक्चर देखी हो, आमतौर पर पिक्चर नहीं देखता मैं, लेकिन देखी मैंने। वो उसका नज़रिया है और उसका नज़रिया गलत है बोलने का मुझे अख्तियार नहीं है, क्योंकि मेरा मज़हब इस बात की इजाज़त नहीं देता। लेकिन एक अच्छा नज़रिया है, एक सेहतमंद नज़रिया है, उसमें मजहबी आहंगी बढ़ेगी। उसने जो है किसी मजहब पे डायरेक्ट हमला किया ऐसा मैंने महसूस नहीं किया। ठीक, तो मैं समझता हूँ उसको पॉजिटिव सोचना चाहिए और उसको ये समझना कि भाई हमारे कोई मजहब पर हमला है, तो मैं समझता हूँ उनका अपना नजरिया सोचना। लेकिन मैंने उसमें ऐसी बात नहीं देखी जो। क्या आपको कोई ऐसा पॉइंट उसमें नजर आया कि इस फिल्म में सिख कम्युनिटी या रिलीजन के खिलाफ कुछ कहा गया हो, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली?
نہیں، ایسا میں نے محسوس نہیں کیا. کل یوں بھی ہم عادی ہو گئے ہیں ہمارے تعلق سے کوئی غلط بولی بھی تو برداشت کرنے کی اس واسطے کہ اب اتنے سالوں سے ہم سن ہی رہے ہیں کہ سرکاری نیوز چینل سے، سرکاری اداروں سے، اور جو کچھ بھی سکھوں کے تعلق سے ہوتا رہا، ہم کو عادت پڑ گئی ہے وہ باتوں کی. لیکن پی کے میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے. واٹ از یور اوپینین آن پی کے تیموتھی صاحب؟ Yes, PK is an enlightening picture, I can say. A person should not see a picture like PK. As a Christian he should not see. As a Hindu he should not see. As a Muslim he should not see. One must see the picture without having any preconception. جی. So PK, the picture has brought. There is one scenery in that picture where the hero puts the posters with saying God is missing, and that I felt that it's very much real. God is not only missing in one religion; He is missing in all religions because of their religious practices. Because of so many other things, unnecessary things, God is missing from every religion. And it is really an eye-opening picture, I can say. So in your point of view, there is no attack on any religion, or especially on Christian religion? Picture has to be seen as a picture only. Okay. आसिफुद्दीन साहब, आपने क्या मूवी ये देखी है? पी करके नहीं, फिर भी ये बगैर ही मुझे देखना पड़ा मजबूरन जी. वो ऐसा हुआ है कि उर्दू मतलब उसमें मुंसिफ में तो मैं पहली बार आया हूँ, लेकिन तेलुगु न्यूज चैनल्स में अक्सर मैं जाता हूँ. यूँ समझिए कि 10 दिन 12 दिन में कुछ न कुछ मसला होता है तो मुझे बुला लेते हैं. तो उसी तरह से पीके के सिलसिले में मुझे कहा गया था कि आप अपनी राय दीजिए, फलां दिन प्रोग्राम होने वाला है. तो फिर उस सिलसिले में मुझे देखना पड़ा मजबूरन कि ये ऐसा है क्या. तो कंप्यूटर पर मैंने देखा था. जी. हालांकि एक बात मैं यहाँ पे कोट करता चलूँ आसिफ मोहम्मद साहब कि इस्लामिक स्कॉलर्स है, रिलीजियस लीडर्स है इस्लामिक, वो उमूमन फिल्मों को देखने से इज्तनाब करते हैं और स्ट्रिक्टली अवॉइड करने के लिए कहते हैं, लेकिन मजबूरन आज मौके ऐसे आ रहे हैं कि फिल्म देखना पड़ रहा है. जी. तो वो इसलिए कि कौमी सतह पर क्या कहते हैं कि गड़बड़ हो रही थी, और उसके सिलसिले में अगर न्यूज चैनल्स पे हम जाकर, चूंकि अक्सर जाने का मौका होता है और लाखों करोड़ों लोग न्यूज चैनल्स देखते हैं, उनकी राय में अगर हम कुछ थोड़ा सा असर डाल सकते हैं, थोड़ी सी पॉजिटिवनेस ला सकते हैं, तो फिर इंशाल्लाह बहुत भला होगा. तो ये मकसद से देखना पड़ा. इस तरह से मजबूरी में देखना होता है कभी कभी. पहली बात ये. दूसरी बात ये, अगर आप सिनेमा हॉल में देखेंगे तो अगर कुछ बुनियादी चीज बता रहा है तो आपको मजबूरन बैठना पड़ेगा. लेकिन जब आप कंप्यूटर पर बैठेंगे तो आप उसको फॉरवर्ड कर सकते हैं. जी. सीडी वगैरह ला करके. जैसे भी. तो बहर कैफ मुझे देखने का मौका हुआ तो देखना पड़ा मुझे. तो और मैंने ये राय कई चैनल्स पे इजहार किया है, साफ साफ कहा है कि पीके मूवी किसी खास मजहब के खिलाफ नहीं है, और उसने साफ ये पैगाम दिया, जो पैगाम जैसे मैंने पहले भी कहा था कि वेद में, बाइबल में और कुरान में और गुरु ग्रंथ साहिब में, सारे किताबों में ये मैसेज जो दिया गया है कि सबका खालिक एक है, सबका मालिक एक है, उसका आप तस्वुर यानी कि कोई तस्वीर नहीं बना सकते, आप उसके लिए बुत नहीं बना सकते. इस तरह से जो कॉमन मैसेज है सारे मज़ाहिब का, उसी मैसेज को उसमें उजागर किया गया, उसी में उसको हाईलाइट करके बताया गया. लेकिन जो लोग अपने आप को बाबा संत कहकर लोगों के पास आ गए हैं और उनको धोखाधड़ी कर रहे हैं, उनके जज्बात से खेल रहे हैं, अपना माल बना रहे हैं, इन लोगों के खिलाफ पहचान. अगर कोई इस तरह से एहतजाज कर रहा है तो वो उसी तरह के लोगों का बंदा रहेगा जो बाबा लोग के कहने से जाकर पथराव करेगा, बाबा लोग के कहने से जाकर इस तरह की गड़बड़ करेगा. जी. तो आपके हिसाब से जिन लोगों ने प्रोटेस्ट किया था फिल्म को लेकर के, तो वो इन्हीं के कोई लोग होंगे? हाँ, क्योंकि अभी आजकल जो हुकूमत चल रही है बाबा लोग की हुकूमत है ना जी. एक बाबा को हजारों एकड़ जमीन दी गई हरियाणा में, आप अपने झाड़ पालिए, उसमें दवा बनाइए वगैरह, जो सांस लेना सिखाते हैं बाबा, वो बाबा के बारे में. जी. तो इस तरह से बहुत सारे बाबा लोग को मिनिस्टर बना दिया गया है, बहुत सारे बाबा लोग को कुछ और दिया गया है. तो ये बाबा लोग के जो आदमी वो लोग नंबर 1. नंबर 2,
حال ہی میں میرا ایک اور نیوز چینل جانا ہوا تھا, وہاں پر بی جے پی کے بھی نمائندے تھے. میں کھل کر کہتا ہوں جو بھی کہتا ہوں خصوصاً تیلگو میں الحمدللہ. تو میں نے صاف کہا ہے کہ ابھی جو 4 بچے 10 بچے والا مسئلہ چل رہا ہے اس پہ ڈسکشن تھا. جی, جو مسئلہ چل رہا ہے یہ پورا ڈرامہ ہے. صاف الفاظ میں کہا میں نے کہ یہ آر ایس ایس کے ڈائریکشن میں چل رہا ڈرامہ ہے نیشنل لیول پہ, اس طرح سے کہ لوگوں کو حکومت کے جو وعدے ہیں وہ وعدے پورے تھوڑا ڈائیورٹ کرنا ہے. اٹینشن. جی میں اس پر آؤں گا آصف الدین صاحب, لیکن پی کے کا جو مسئلہ تھا, جیسے آپ تینوں اسکالرز یہاں پر موجود ہیں, آپ ایک ادارے سے وابستہ ہیں, کیا آپ کے ادارے نے یا آپ کے چاہنے والوں نے اس فلم کے اگینسٹ پروٹیسٹ کیا تھا؟ نہیں کیا. نہیں. واٹ از یور؟ جی کسی نے کوئی. ٹھیک ہے, تو ہم کیا اس کو صرف پولیٹیکل ایشو ہی رکھیں؟ یہ محض پولیٹیکل ایشو ہی ہے. چاہتی ہے گورنمنٹ اور چاہتی ہے بعض پارٹی, چاہتے ہیں بعض ادارے اور تنظیمات کہ لوگوں کی توجہ ملک کی ترقی سے ہٹ کر آپسی اختلافات پر, جھگڑوں پر اور جو خون کھولانے والے مسائل ہیں ان پر ٹکی رہے, تاکہ وہ لوگ ملک کو لوٹ لیں گے تو کوئی پلٹ انہیں نہ پوچھے. جی دوستوں, پی کے کو لے کر جیسا میں نے سوال کیا تھا, بہت سارے ٹیلی ویژن چینلز پر بھی اس کا ڈسکشن کیا گیا تھا, بہت سارے لوگوں کو پروٹیسٹ کرتے ہوئے بتایا گیا تھا. لیکن حیدرآباد دکن میں جو آج ہمارے ساتھ 3 اسکالرز موجود ہیں, کرسچن کمیونٹی کو ایک بلانگ کرتے ہیں, مسلم کمیونٹی کو ایک بلانگ کرتے ہیں, سکھ کمیونٹی کو بلانگ کرتے ہیں, اور میں نے جیسا عرض کیا کہ ہندو کمیونٹی سے تعلق رکھنے والے صاحب کو بھی میں نے مدعو کیا تھا, ان کی میں نے پرسنل رائے لی, تو انہوں نے بھی یہی کہا کہ ہمارے لوگ یا ہمارے جو صحیح دھرم کو ماننے والے لوگ ہیں انہوں نے کبھی اس فلم کو لے کر کے احتجاج نہیں کیا. پھر یہ احتجاج کرنے والے کون لوگ ہیں, ان کو پرکھنا, ان کو جانچنا ہمارا اور آپ کا ہی کام ہے, اور ایسے فالتو چیزوں میں اپنے اوقات خرابی نہیں کرنی چاہیے. آصف صاحب مزید اس پر کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ ان سچویشنز میں ایک کامن شخص کو ان چیزوں سے کیسے دوری اختیار کرنی ہوگی؟ دیکھیے, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ سنیما دیکھنا ہی نہیں چاہیے. جی, کیونکہ اس میں انسان خراب چیزیں بہت دیکھنے کا اس کو موقع ملے گا, بے حیائی اس میں رہے گی. ایک اور بات بتاؤں, میں نفسیات کی بات بتا رہا ہوں میں آپ کو, کہ اگر ایک انسان بیٹھا ہوا سمجھے دواخانے میں یا کہیں پہ بھی کالج میں اسکول میں بیٹھا ہوا ہے, اس کے سامنے ایک روبر لڑکی بیٹھی ہے, اس کے طرف 1 سے 2 بار نظر ڈالنے میں اس کو حیا محسوس ہوگی. لیکن وہ تو ایک اسلامک نظریہ ہے کہ فلم نہیں دیکھنا چاہیے. جی جی, نفسیاتی یہ پہلو ہے کہ آپ کو روبرو میں لڑکی ہے, دوسری بار اس پر نگاہ ڈالنے میں آپ کو شرمندگی ہوگی. لیکن جب سنیما ہال میں بیٹھتا ہے انسان تو بے حیائی سے اس کو تک کر دیکھتا ہے. نہیں, لیکن آج کا جو ماحول ہے آصف الدین صاحب, وہاں پر تو میڈیا کوشش کرتا ہے, اور میڈیا میں فلم جو ہے وہ ون آف دا ایک کیٹیگری ہے, تو اس کے ذریعے بھی لوگوں تک ایسا میسج پہنچایا جا رہا ہے. ابھی آپ نے قبول کیا تھا کہ پی کے میں اس چیز کو جو ہے بتایا گیا ہے کہ بھائی یہ جو لوگ ایکسپلائٹ کر رہے ہیں جنرل پبلک کو. ایک سنیما مستثنا ہوگا, لیکن عموماً جتنے بھی فلمز ہیں 99.9999% ہیں, یہ پورے جو ہیں برائی کی طرف لوگوں کو. ٹھیک ہے, اس پر ہم اور کبھی بحث کر لیں گے. اگلا سوال میں تیموتی صاحب سے پوچھنا چاہوں گا کہ ایک کارٹون لے کر بنایا گیا تھا, چارلی ہیبڈو کر کے پیرس کا اخبار تھا, اس پر پہلے بھی پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک کارٹون بنایا گیا تھا, اور اس کے بعد اس کا رد و عمل یہ تھا کہ کچھ ملیٹنٹس نے فائر کیا اور 11 سے 12 لوگوں کو وہاں پر کل کیا گیا. اگین چارلی ہیبڈو انہوں نے پھر ایک کارٹون شائع کیا پروفٹ محمد کو لے کر کے. کیا یہ کرسچن مذہب یا پریس کیا اس کی اجازت دیتا ہے؟ واٹ از یور اوپینین آن دس؟ In my opinion, in that country there is a freedom, but freedom of religion or freedom of expression should not mean that freedom to insult anyone else. And we must be conscious about our attitude, our talk, our cartoons, whatever it may be. We should not hurt others' feelings and sentiments. And the other thing, taking revenge over that incident is also, I will strongly condemn it, because in Bible it is said, to take revenge is mine, God says. And who are we to جی پنش کر سکتے ہیں؟ آصف الدین صاحب سے میں اس پر چاہوں گا کہ یہ آپ بتاتے چلے, جیسا صاحب کا بھی ہے, کہ ایسے معاملات میں کسی کو مارنا یہ بھی نہ بائبل میں ہے اور نہ میں سمجھتا ہوں قرآن میں ہے اور نہ کوئی اور مذہبی کتاب میں ہے, لیکن اس حادثے پر آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیے, سب سے پہلے ایک کانسپریسی کی اینگل بھی ہے.
جو اگر میں ایز اے فرد واحد ایز اے مسلمان اگر میں بولوں تو کوئی کہہ سکتا ہے کہ بھائی مسلمان ہے اسی لیے تائید میں کر رہا ہے. لیکن رشیا کی میڈیا نے بھی یہ بات کو رپورٹ کیا ہے کہ چارلی ہیبڈو کی فائرنگ جو ہے یہ یو ایس اے کی CIA اور اسرائیل کے موساد کا مشترکہ ایک چال تھی, کانسپریسی تھی, تاکہ مسلمانوں کے خلاف دنیا کو بھڑکایا جا سکے. خصوصاً جب آپ ایک میڈیا ہاؤس پر حملہ کریں گے, لازمی بات ہے ساری میڈیا آپ کی مخالف ہو جائے گی. جب ساری میڈیا مخالف ہو جائے گی تو اس کا نتیجہ ہے کہ سارے لوگ کو آپ کے مخالف کر دیا جائے گا. یہ اسٹریٹجی پہلی ہے, پہلی بات. دوسری بات, اگر ہم مان کر چلیں کہ مسلمانوں نے ہی کیا, جو یہ کہ مسلمان کیا, تب بھی اسلام کا اصول یہ ہے جو کوئی بھی مجرم ہے اس کو کورٹ تک لایا جائے, قاضی کے پاس لایا جائے, قاضی اس کی انکوائری کرے, دلائل دیکھے, اس کے بعد پھر وہ فیصلہ کرے, پھر وہ سزا حکومت دے. ٹھیک ہے, انفرادی طور پہ مطلب انڈیویجولی جو ہے ایک دوسرے کو اس طرح سے نہیں مار سکتے, یہ اسلامی طریقہ نہیں ہے. لیکن بہت سارے لوگوں نے یہ بھی کہا تھا کہ مسلم لیڈرز, ریلیجیس لیڈرز ہیں, وہ اس پر کنڈم نہیں کر رہے ہیں. دیکھیے سب سے اہم بات یہ ہے, پہلے میں ایک بات میں بولتا چلوں جی, کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنا بہت بڑا جرم ہے اور اس کے لیے اسلامی حکومت میں بہت سنگین سزا ہے. ٹھیک, یہ تو اپنی جگہ برحق ہے, لیکن وہ سزا دے گا کون؟ حکومت. اختیار انفرادی طور پہ افراد کو نہیں موجود, نہیں حاصل ہوتا ہے. یہ فرق ہے سمجھنا, پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ مسلم اسکالرس نے اس بات کو کنڈیم نہیں کیا کہنا نہ صرف جھوٹ ہے بلکہ بدماشی ہے. میں ایک بات پوچھتا ہوں آپ سے کہ جب جارج بش نے اعلان کیا تھا کہ آپ لوگ یا تو ہمارے ساتھ ہو یا پھر ٹیررسٹوں کے ساتھ ہو, اور پھر اس نے افغانستان پر حملہ کیا, لاکھوں لوگوں کے معصوم انسانوں کی جان لی, اس وقت پہ کیا کرسچن چرچ نے ان کو منع کیا؟ جی نہیں منع کیا. حالانکہ مسلمان جو نظام ہے مسلمانوں کا, جو علماء کا, اب یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جب کبھی کوئی کرسچن یا یہودی کچھ کرتا ہے تو اس کا ریلیجن کو نہیں کہا جاتا, صرف انڈیویجول شخص کو کہا جاتا. نمبر 1. نمبر 2, جارج بش نے باضابطہ کہا دس از اے کروسیڈ, یہ صلیبی جنگ ہے. اس نے صاف الفاظ میں کہا, یہ نہیں کہا کہ یہ سیاسی جنگ ہے. اس نے سیاسی جنگ بھی کہا لیکن خالص سیاسی جنگ نہیں کہا. اس نے صاف کہا یہ صلیبی جنگ ہے. اس کے باوجود چرچ نے ان کو منع نہیں کیا, کرسچن اسکالرس نے اس کو تنبیہ نہیں کیا. تو یہ کیوں صرف مسلم علماء کی ذمہ داری بنتی ہے کہ جب بھی کوئی مسلم کوئی غلطی کرتا ہے تو جا کر اس کی کنڈمنیشن سارے لوگ کریں؟ حالانکہ بہت لوگوں نے کیا ہے, سینکڑوں مسلم اداروں نے, علماء نے, فقہاء نے اس بات میں یہ بات پہنچانا چاہ رہا تھا, جیسا کہ ہم نے پروگرام کے بیچ میں آپ نے ہی کہا تھا اور آپ نے بھی کہا تھا کہ ریلیجیس لیڈرز کو کھل کر کے موقع نہیں دیا جاتا, ٹیلی ویژن ہو یا اخبارات میں ہو تو کچھ ایک دو لیڈرز کا بتایا گیا کہ کنڈم کر رہے ہیں, باقی دوسرے نیگیٹو چیزیں بتائی گئی. نشتر صاحب جلدی سے اس پر بتائیے گا کہ یہ کارٹون بنانا کیسا تھا, یہ حملہ کیسا تھا آپ کی نظر میں, اور پھر سے اس کو کارٹون بنانا کیسا ہے؟ دیکھیے, کارٹون بنانا اس کا اپنا مرضی ہے, اس کا ایک پروفیشن پیشے کے طور پر کوئی بھی کر سکتا ہے, لیکن ایسا کارٹون بنانا جو کسی کے مذہبی جذبات کو ٹھیس پہنچاتا وہ غلط ہے. جبکہ اسلام میں شبیہ نہیں بنایا جاتا خاص طور پر رسول کا, تو اس کے لیے تو بہت غلط بات ہے, نہیں کرنا چاہیے. جی, آپ بھی بہت سارے مسلم لیڈران سے واقفیت رکھتے ہیں, ان سے میل ملاپ رکھتے ہیں, کیا انہوں نے کبھی اس اٹیک کے اوپر کچھ خوشی کا اظہار کیا یا اس کو کنڈم کرنے کی کوشش؟ نہیں یار, یہ سوال تو تھوڑا سا صحیح نہیں ہے. کوئی خوشی کا کیسا اظہار کرے گا تو ذرا تھوڑا سا غیر واجبی سوال ہے. میں اس لیے لوگوں تک یہ بات پہنچانا چاہتا ہوں کہ اکثر لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی اس اٹیک پر مسلم علماء نے کنڈم نہیں کیا. نہیں, ایسا بھی نہیں. دیکھیے, ہوتا کیا ہے کہ عوامی جذبات کو مد نظر رکھتے ہیں بعض آدمی کھل کے نہیں بولتے ہیں, تو وہ ان کی مجبوری ہے, ان کی خاموشی جو ہے رضامندی نہیں کہی جا سکتی. ٹھیک ہے, ان کی مجبوری ہے خاموشی. ایک چھوٹا نقطہ میں یہاں پر پیش کرنا چاہوں گا, حالانکہ آپ نے مجھ سے پوچھا نہیں. بہت نازک بات ہے کہ مغربی ممالک جو کہتے ہیں کہ اظہار خیال کا حق ہے, یہ ایک طرفہ ہے. اظہار خیال کا حق دیا جاتا ہے صرف اور صرف ان صورتوں میں جہاں پر اسلام یا مسلم کمیونٹی کے خلاف کچھ کہا جاتا ہے. جہاں پر کرسچینٹی یا جوڈائزم یعنی کہ یہودی مذہب کے خلاف کچھ ہو تو اس کو حق نہیں رہے گا. 2 مثال دوں گا, چھوٹے, 1 منٹ لوں گا میں. چارلی ہیبڈو میں ہی ایک پرانا کارٹونسٹ تھا جس نے کارٹون ڈالا تھا کہ
کہ فرینچ جو پریزیڈنٹ تھا پہلے سرکوزی، اس کے بیٹے نے پیسوں کی خاطر یہودی مذہب ایکسپٹ کر لیا، تسلیم کر لیا. وہ بتانے کے بعد اس کو نوکری سے نکال دیا. ٹھیک ہے، وہ بھی کارٹون تھا، وہ بھی اس کا خیال تھا، اس نے بھی اظہار کیا. اس نے خدا کے خلاف نہیں کہا، پریزیڈنٹ کے بیٹے کے خلاف کہا، لیکن یہودی مذہب کی بات آ گئی، اس کو نکال دیا. دوسری مثال میں آپ کو دے دوں، انگلینڈ میں ایک اٹالین آئس کریم کمپنی نے یہ اشتہار چھپایا کہ ایک نن ہے، نن کی کرسچن جو نن ہوتے ہیں نا، نن ہے، وہ آئس کریم کھا رہی ہے، اور اس پر اس نے کامنٹ دیا کہ immaculately conceived ice cream is our religion. یعنی ہمارا مذہب یہ ہے، ہمارا ماننا یہ ہے کہ بے گناہ اور بے عیب آئس کریم بنائے. جو اشارہ تھا عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کا، ٹھیک، بغیر کسی گناہ کے، بغیر کسی مرد کے وہ موجودتاً پیدا ہوئے. اس طرف اشارہ تھا، لیکن بتایا میں ان کو، کہا کہ بغیر گناہ کے، بغیر عیب کے ہم نے آئس کریم بنایا. اس عیب کو بین کیا گیا. اس میں کس کے جذبات ہرٹ ہوئے بتائیے؟ ہوئے. لیکن بات تھوڑی سی قریب آ جائے وہ اس کو بین کر دیتے ہیں. لیکن دوسرے مذہب کی بات آئے گی، اسلام کی بات آئے گی تو بین نہیں کرتے. جب کرسچینٹی کے اگر سمجھے کہ اس کے خلاف اگر کوئی کارٹون ہوتا، عوام اگر نکل جاتے روڈ پر، پتھراؤ ہوتا، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ لیکن یہ جو پورا معاملہ اسلام کے خلاف ہو رہا ہے، کہ اس کو بھی کیا پولیٹیکل گیم ہی سمجھے؟ یقیناً یہ پولیٹیکل ہے، اور یہ بہت مفتی صاحب اس پر روشنی ڈالیں گے. واٹ یو تھنک بینگ اے کرسچن آر these people who are involved in sometime jihad, in the name of jihad, or these extremists who killed this Charlie Hebdo employees, what do you think? Or this is the conspiracy of Islam or some black sheep of in the Muslim community? What is your opinion, being a Christian? I am not aware who is behind this, but thing is, life is given by God, and nobody has any right to take away one's life. This is my opinion. Okay. دوستو کافی سوالات میرے پاس موجود ہیں، لیکن مجھے وقت اس کی اجازت نہیں دے رہا ہے کہ مزید میں اس پروگرام کو آگے بڑھاؤں. لیکن میں امید کرتا ہوں میں اپنے تینوں گیسٹ کو پھر فیوچر میں بھی تکلیف دوں گا. بہت امپورٹنٹ سوالات تھے جو پولیٹیکل لیڈرز نے 1-2-3 مہینے میں پچھلے نکالے ہیں، جس کی وجہ سے آپسی اختلافات میں مزید لڑائی تھا کہ کسی نے کہا 4 بچے، کسی نے کہا 6 بچے، کسی نے کہا 10 بچے. بچے پیدا کرنے سے روکا کس نے تھا، جو آج پھر کہا جا رہا ہے. نشتر صاحب، یہ چیزیں بھی باقی ہیں. میں فیوچر میں صاحب لوگوں کو پھر سے تکلیف دیتا رہوں گا، اور اس قسم کے پروگرام ہم آرگنائز کریں گے. صحیح جو چیزیں ہیں ان چیزوں کو آپ تک پیش کرنے کی کوشش کی جائے گی. اب مجھ پر واجب ہے ہمارے تینوں گیسٹ کا میں شکریہ ادا کروں. آپ تمام کا شکریہ. تھینک یو تیموتھی صاحب. اینڈ ان فیوچر آلسو آئی ول ask you to please join us in this program, so exact and the correct information to be disseminated among general public. Thank you. بہت شکریہ دوستو. یہ پروگرام آپ کو کیسا لگا ضرور منصف ٹی وی کے چینل پر ایڈریس پر آپ ضرور لکھیں اور ہماری ہمت افزائی ضرور کریں گے، میں امید کرتا ہوں. اگلا پروگرام کل ہم پیش کرنے کی کوشش کریں گے نظریات میں، اور کل کا عنوان ہوگا پالیٹکس اینڈ میڈیا. تب تک کے لیے نظریات کی پوری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.